बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमने सबक नंबर 3 का दूसरा हिस्सा दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को वो इंशाल्लाह करेंगे। इससे पहले आप पूरा सबक अपने पहले लेक्चर में सुन चुके हैं और उसके साथ सवाल नंबर 2 जो दुरुस्त जवाब की निशानदेही थी वो भी आप कर चुके हैं। आइए एक्सरसाइज का मज़ीद आगे हिस्सा करते हैं। याद रखिएगा सवाल नंबर 3 और सवाल नंबर 4, सवाल नंबर 5 ये आपको नोट्स की शक्ल में गूगल क्लासरूम में मटेरियल में मिल जाएंगे। आगे हम चलेंगे सवाल नंबर 6 की तरफ। जी, सवाल नंबर 6 है सफ़ा नंबर 16 पर। सबक दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को के मुताबिक कालम अलफ के अल्फाज को कालम बे के मुताल्लिक़ा लफ्ज़ से मिलाना है। ये कालम अलिफ में पहला लफ्ज़ है हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। कालम बे में देखें ज़ुन्नूरैन फूल, सिद्दीक़, फ़ारूक, इंसान, काहत, चराग, दुनिया, कड़ियाँ। जी, इसमें कौन सा मिलेगा? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सिद्दीक़ आपका लक़ब है। उसके बाद हज़रत उमर, जी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, फ़ारूक और हज़रत उस्मान ज़ुन्नूरैन। इसके बाद अगला लफ्ज़ है बुलबुल। जी, बुलबुल फूल के साथ मिलेगा। उसके बाद ज़ंजीर। हमारे पास जो बाकी अल्फाज रह गए हैं उनमें इंसान, काहत, चराग, दुनिया, कड़ियाँ। जी, ज़ंजीर कड़ियाँ के साथ, उसकी छोटी छोटी कड़ियाँ होती हैं, ज़ंजीर बनती है। दर्द दिल, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को। खुश्क साली, जी काहत, परवाना चराग, दार फ़ानी, दुनिया। जी, इसके बाद हमारा है सवाल नंबर 7 सफ़ा नंबर 16 पर। जी तो प्यारे बच्चों, सवाल नंबर 7 सफ़ा नंबर 16 पर है। सबक दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को के मुताबिक दुरुस्त और गलत की निशानदेही करें। अलिफ जुज़ है अल्लाह ताला ने इंसान को दर्द दिल के वास्ते पैदा किया। ये दुरुस्त है, ये गलत? जी, ये दुरुस्त है। बेजुज़ है दुनिया में हर इंसान किसी ना किसी तरीके से दूसरे इंसान की मदद नहीं कर सकता। जी, ये गलत है। जीम जुज़ है जी ज़मीन वालों से मेहरबानी करने वाले पर अल्लाह ताला क़यामत के दिन मेहरबान होगा। जी, दुरुस्त है। दाल हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा अल्लाह ताला का वादा है कि वो एक के बदले में 7 देगा। जी नहीं, ये गलत है क्योंकि अल्लाह ताला ने एक के बदले में 10 देने का वादा किया है। ये जुज़ फ़तह मक्का के मौके पर अंसार की जानिब से मुहाजिर सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम की मदद की नज़ीर मिलना मुश्किल है। जी, ये भी दुरुस्त है। जी, सवाल नंबर 8 की तरफ चलते हैं। सफ़ा नंबर 17 पर है। सवाल नंबर 8 सबक दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को के मुताबिक मुनासिब अल्फाज की मदद से खाली जगह पुर करनी है। ये अलिफ जुज़ है हमारी तारीख़ आदाब मुआशरत के मुख्तलिफ़ पहलुओं की रोशन मिसालों से भरी पड़ी है। बे है सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने हमेशा भाइयों की ज़रूरत को अपनी ज़रूरत पर तरजीह दी, यानी फ़ौक़ियत दी। जीन हज़रत सैयद सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सखावत की बेमिसल तारीख़ रकम की। दाल जुज़ है मोहब्बत और हमदर्दी का जज्बा रखने वाले खुलूस नीयत से उसका इजहार भी करते हैं। और यही जुज़ है दूसरों की ज़रूरियात का ख्याल रखने वाला मुआशरा उस जंजीर की मानन होता है जिसकी कड़ियाँ बाहम मरबूत होती हैं। इनको आपको जो खाली जगह हैं इनको मैंने फिल कर दिया है। अब आपने अपने अपनी किताबों में इसको लिख लेना है। जी, आगे सफ़ा नंबर 17 पर जो सवाल नंबर 9 है वो आपको नोट्स की शक्ल में गूगल क्लासरूम के मटेरियल में मिल जाएगा। वो सारे आपने अपनी कॉपी पर नोट करना है। इसके बाद मुहावरा, ये ग्रामर का सवाल है। याद रखिएगा कि जो जो आपको पढ़ाया जा रहा है ये आपके सिलेबस का और आपके इम्तिहान का हिस्सा है। इनमें से सवाल इम्तिहान में आ सकते हैं। मुहावरे के लुग़वी मानी गुफ्तगू और बातचीत के हैं। उस कलमे या कलाम को मुहावरा कहते हैं जो अहले ज़बान के उसलूब बयां के मुताबिक हो और अपने हकीकी बारों में नहीं बल्कि मजाजी मानों में इस्तेमाल हो। मुहावरा हमेशा दो या दो से ज़्यादा अल्फाज से मिलकर बनता है।
اب اس بات کو سمجھ لیں کہ بیٹا محاورہ عام طور پر ہم کچھ لفظ استعمال کرتے ہیں لیکن ان کا معنی حقیقی نہیں بلکہ اس کا مرادی معنی لیتے ہیں. مجازی سے مراد مرادی فرض کیا ہوا. جیسے یہ نیچے مثلاً اگزامپل کے طور پر لکھا ہے تاریخ رقم کرنا. جیسے میں اگر آپ کو کہوں کہ آج کیا تاریخ ہے تو آپ لکھیں تاریخ آج کی جیسے 20 اپریل 2020. آپ نے یہ تاریخ لکھی, یہ حقیقی معنوں میں استعمال ہوا ہے. لیکن اگر ہم محاورتاً بولیں گے کہ احمد نے اتنا بڑا کارنامہ کیا کہ تاریخ رقم کر دی, اس کا مطلب ہے کہ کوئی خاص کام کرنا جو تاریخ میں لکھا جائے. اسی طرح نچھاور کرنا, وارنا. ماں نے اپنی ساری محبت اپنے بیٹے پر نچھاور کر دی. اسی طرح روح پرواز کرنا یعنی فوت ہو جانا. شدید بیماری کے بعد مریض کی روح پرواز کر گئی یعنی وہ انتقال کر گیا. اسی طرح دار فانی سے کوچ کرنا, اس دنیا سے دوسری دنیا چلے جانا. حادثہ اتنا شدید تھا کہ بہت سے لوگ دار فانی سے کوچ کر گئے. خاطر خواہ مدد کرنا, اپنی ہمت اور توفیق کے مطابق یعنی جتنا ہو سکے وہ اس کی کسی کی مدد کرنا. تو آپ عام طور پر کہتے ہیں کہ میں نے اپنے دوست کی خاطر خواہ مدد کی یعنی زیادہ سے زیادہ. قسم کھانا, قسم ایک تو ہوتا ہے ہم ایک دوسرے کے ساتھ بولتے ہوئے کہتے ہیں کہ قسم میں مجھے تمہاری قسم, مجھے فلاں کی قسم, وہ نہیں, بلکہ کسی خاص کام کے لیے قسم کھا لینا, یہ محاورتاً. گھوڑے بیچ کر سونا یعنی غفلت کی نیند سونا, ادھر ادھر کا کوئی پتہ, نیند میں بالکل محسوس بھی نہ ہونا. پانی پانی کرنا, بہت ہی شرمندہ کرنا. اگر اس کو حقیقی معنوں میں استعمال کریں تو بارش اتنی شدید تھی کہ ہر طرف پانی پانی ہو گیا, تو یہ بھی محاورتاً ہو گیا لیکن یہ حقیقی معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے. لیکن اگر اس کو ہم یوں کہیں کہ اسے جب اس نے میری بات سنی اور میں نے اس کی چوری پکڑ لی تو وہ شرم سے پانی پانی ہو گیا, اس کے مطلب ہے بہت شرمندہ ہوا. پانی میں آگ لگانا یعنی کہ کسی کی مصیبت کو ڈبل مصیبت کر دینا, یعنی ایک مصیبت میں پھنسا ہوا ہے دوبارہ اس کو کرنا, پانی میں آگ لگانا. دال گلنا, کسی کام کو مشکل ترین ہونا, کہتے ہیں تمہاری یہاں دال نہیں گلنے والی یعنی تمہارا کام یہاں پہ نہیں ہونے والا. خون سفید ہونا, محبت کم ہو جانا. مٹھی گرم کرنا, اس کا مطلب ہوتا ہے رشوت لینا دینا. اب آئیے آپ کے سوال نمبر 10 میں درج ذیل جملوں میں محاورے استعمال ہوئے ہیں, آپ ان جملوں میں محاورات کی نشاندہی کریں. الف ہے, وہ امتحان میں نقل کرتا ہوا پکڑا گیا تو شرم سے پانی پانی ہو گیا. جی اس میں کون سا محاورہ ہے؟ شرم سے پانی پانی ہونا یعنی بہت ہی شرمندہ ہونا. بے جزیجی وہ بہت لائق بنتا تھا مگر جب استاد نے پہلا ہی سوال پوچھا تو بغلیں جھانکنے لگا. بغلیں جھانکنا یہ نہیں ہے کہ بغلوں کی طرف دیکھنا, بلکہ اس کا مطلب ہوتا ہے آئیں بائیں شائیں کرنا, ادھر ادھر دیکھنے لگ جانا, سوال کا جواب نہ بن پڑنا. اوباش بیٹے کی حرکتوں کی وجہ سے باپ کی عزت خاک میں مل گئی. اوباش سے کیا مراد ہے؟ بری صحبت, برے دوستوں کی مجلس. بیٹے کی حرکتوں کی وجہ سے باپ کی عزت خاک میں مل گئی. خاک میں مل جانا, عزت جاتی رہنا. دال جز, وہ بہت بے ایمان آدمی ہے, اس نے امدادی فنڈ کا روپیہ کھا کر ڈکار تک نہ لی. ڈکار تک نہ لینا, کانوں کان خبر نہ ہونا, کسی کو پتہ ہی نہ چلنا. اس کا مطلب یوں کہتے ہیں کہ تم نے تو اتنا کھا پی لیا. ایک حقیقی معنوں میں ہوتا ہے کہ احمد نے بہت زیادہ کھانا کھایا اور اس کے بعد ڈکار لی اور چلا گیا, یہ تو حقیقی معنوں میں ہو گیا. لیکن ایک ہوتا ہے جو محاورتاً بولا جاتا ہے کہ بھائی اتنا پیسہ تمہارے پاس تھا, تم تو بالکل ہضم کر گئے, ڈکار بھی نہیں لی. ہم کتنے مزے کی باتیں کر رہے تھے کہ اس نے اچانک آ کر رنگ میں بھنگ ڈال دی. رنگ میں بھنگ ڈالنا محاورہ ہے, مزہ خراب کر دینا. واہ جزیجی خان صاحب, ایسی بھی کیا مصروفیت کہ آپ دوستوں کے لیے عید کا چاند ہو گئے. عید کا چاند ہو جانا, بہت عرصے کے بعد نظر آنا, تو یہ محاورتاً بولا جاتا ہے. اس کے بعد آپ کا ہوم ورک ہے جی, سوال نمبر 1, 3, 4, 5 اور 9 یہ کاپیوں پر تحریر کریں گے, جو آپ کو میٹیریل میں سارا سوالوں کے جوابات نوٹس کی صورت میں ملیں گے. ان سوالات کے جوابات آپ کو گوگل کلاس روم میں بھیجے جا چکے ہیں. سوال نمبر 2, 6, 7, 8 اور 10 یہ کتابوں پر آپ مکمل کریں گے, جو درست غلط اور خالی جگہ پر ہے, اور محاوروں کو آپ نے محاوروں کی نشاندہی کرنی ہے. بہت شکریہ بیٹا.
آج کا سبق ہمارا ختم ہوا. تھینک یو. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.